اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام محمد عباس ہے اور فیڈرل اردو یونیورسٹی اسلام آباد سے ایم فل کا اسٹوڈنٹ ہوں، اسکالر ہوں۔ یہ دو روزہ اسٹریٹجک ٹائم مینجمنٹ ورک شاپ ہم نے اٹینڈ کیا جناب استاد محترم ڈاکٹر عبداللہ عابد صاحب کی نگرانی میں۔ میں کہتا ہوں اور یہ سمجھتا بھی ہوں کہ اس طرح کے ورک شاپ سے ایسے فوائد کا ملنا جو ہمیں ملا ہے، میرے خیال سے یہ کوئی بعید کوئی مشکل بات نہیں ہے۔ جو فائدہ ہمیں ملا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ پوری زندگی میں بہت سی ورک شاپس، بہت سی ٹریننگز ہم نے اٹینڈ کیے ہیں اپنی یونیورسٹی کے سطح پہ، دوسری جگہوں پہ، لیکن یہاں جو ہمیں جو فائدہ ہوا ہے اسپیشلی اپنے ٹائم کے حوالے سے، ٹائم مینجمنٹ کے حوالے سے، وہ کہیں دوسری جگہ پہ نہیں ہوئی۔ دوسری بات یہ ہے کہ میں اپنے لسنرز جو سوشل میڈیا پہ ہیں، جہاں کہیں بھی ہیں، ان سے یہ درخواست ہے کہ اس طرح کے مجالس اور اسپیشلی سوات کی سطح پہ، ایسی جگہوں پہ اور ہمارے خیبر پختونخوا کی سطح پہ ایسے لوگ موجود ہیں، ان سے ہم اگر استفادہ نہ کریں تو یہ ہماری بہت ہی بدقسمتی ہوگی۔ تو ان سے استفادہ کریں اور اس طرح کے مجالس میں، اس طرح کے ورکشاپ میں شرکت کریں، اس کو اٹینڈ کریں۔ تو آپ جہاں کہیں بھی ہیں، زندگی کے جس موڑ پہ بھی ہیں، جس مقصد کے تحت بھی آپ کام کر رہے ہیں، تو آپ کو اس کے حوالے سے آپ کو گائیڈ لائن ملے گی۔ آخر میں ایک مختصر سا شعر عرض کروں گا استاد محترم کی اجازت سے، کہ زندگی میں اس طرح طے کی ہیں ہم نے منزلیں، گر پڑے گر کر اٹھے اٹھ کر چلے۔ شکریہ۔